بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بری عادتوں سے پناہ مانگنے کی دعا. اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء ہے. اے اللہ، میں تجھ سے بری عادتوں، برے کاموں اور بری خواہشات سے پناہ مانگتا ہوں. ترمذی شریف کی حدیث ہے. صبح و شام یہ دعا ایک مرتبہ ضرور پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.